जानते हो कौन थी इन आम फातिमा, तुम जानते हो कौन थी इन आम फातिमा, तुम जानते हो कौन थी इन आम फातिमा, तुम जानते हो कौन थी इन आम फातिमा, बेटी इमाम नहव की इन आम फातिमा, बेटी इमाम नहव की इन आम फातिमा, तुम जानते हो कौन थी इन आम फातिमा, थे आलिमों के सदर मुहद्दिस भी वक्त के, थे आलिमों के सदर मुहद्दिस भी वक्त के, दुख्तर ये नेक उनकी थी इन आम फातिमा, दुख्तर ये नेक उनकी थी इन आम फातिमा, तुम जानते हो कौन थी इन आम फातिमा, विरदो फार इबादत के तर्क पर, विरदो वजाई फार इबादत के तर्क पर, गिरिया बहुत ही करती थी इन आम फातिमा, गिरिया बहुत ही करती थी इन आम फातिमा, तुम जानते हो कौन थी इन आम फातिमा, सब्रो रजा के साथ गुजारी थी जिंदगी, सब्र रजा के साथ गुजारी थी जिंदगी, रब की रजा मेरा जी थी इन आम फातिमा, रब की रजा मेराज़ी थी इन आम फातिमा, तुम जानते हो कौन थी इन आम फातिमा, फर्जंद मुहियुद्दीन को बुला कर कहा सुनो, फर्जंद मुहियुद्दीन को बुला कर कहा सुनो, जाती है खूब देख लो इन आ
نام فاطمہ جاتی ہے خوب دیکھ لو انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ دختر فخر کی سیدہ طیفورا فاطمہ دختر فخر کی سیدہ طیفورا فاطمہ نسبت سے اپنی دادی کی انعام فاطمہ نسبت سے اپنی دادی کی انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ کتنی تھی خوش نصیب کے عمرہ بھی کر لیا کتنی تھی خوش نصیب کے عمرہ بھی کر لیا مسعود تیری اہلیا انعام فاطمہ مسعود تیری اہلیا انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ بیٹی امام نحو کی انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی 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 انعام فاطمہ بیٹی امام نحو کی انعام فاطمہ بیٹی امام نحو کی انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ تھے عالموں کے صدر محدث بھی وقت کے تھے عالموں کے صدر محدث بھی وقت کے دختر یہ نیک ان کی تھی انعام فاطمہ دختر یہ نیک ان کی تھی انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ
دو وظائف اور عبادت کے ترک پر ورد و وظائف اور عبادت کے ترک پر گریا بہت ہی کرتی تھی انعام فاطمہ گریا بہت ہی کرتی تھی انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ صبر و رضا کے ساتھ گزاری تھی زندگی صبر و رضا کے ساتھ گزاری تھی زندگی رب کی رضا میرا راضی تھی انعام فاطمہ رب کی رضا میرا راضی تھی انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ فرزند محی الدین کو بلا کر کہا سنو فرزند محی الدین کو بلا کر کہا سنو جاتی ہے خوب دیکھ لو انعام فاطمہ جاتی ہے خوب دیکھ لو انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ دختر فخر کی سیدہ طیفورہ فاطمہ دختر فخر کی سیدہ طیفورہ فاطمہ نسبت سے اپنی دادی کی انعام فاطمہ نسبت سے اپنی دادی کی انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ کتنی تھی خوش نصیب کے عمرہ بھی کر لیا کتنی تھی خوش نصیب کے عمرہ بھی کر لیا مسعود تیری اہلیہ انعام فاطمہ مسعود تیری اہلیہ انعام فاطمہ تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ بیٹی امام نحو کی انعام فاطمہ
تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ، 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 بیٹی امام نحو کی انعام فاطمہ، بیٹی امام نحو کی انعام فاطمہ، تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ، تھے عالموں کے صدر محدث بھی وقت کے، تھے عالموں کے صدر محدث بھی وقت کے، دختر یہ نیک ان کی تھی انعام فاطمہ، دختر یہ نیک ان کی تھی انعام فاطمہ، تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ، ورد و وظائف اور عبادت کے ترک پر، ورد و وظائف اور عبادت کے ترک پر، گریا بہت ہی کرتی تھی انعام فاطمہ، گریا بہت ہی کرتی تھی انعام فاطمہ، تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ، صبر و رضا کے ساتھ گزاری تھی زندگی، صبر و رضا کے ساتھ گزاری تھی زندگی، رب کی رضا میرا راضی تھی انعام فاطمہ، رب کی رضا میرا راضی تھی انعام فاطمہ، تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ، فرزند محی الدین کو بلا کر کہا سنو، فرزند محی الدین کو بلا کر کہا سنو،
جاتی ہے خوب دیکھ لو انعام فاطمہ، جاتی ہے خوب دیکھ لو انعام فاطمہ، تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ، دختر فخر کی سیدہ طیفورا فاطمہ، دختر فخر کی سیدہ طیفورا فاطمہ، نسبت سے اپنی دادی کی انعام فاطمہ، نسبت سے اپنی دادی کی انعام فاطمہ، تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ، کتنی تھی خوش نصیب کے عمرہ بھی کر لیا، کتنی تھی خوش نصیب کے عمرہ بھی کر لیا، مسعود تیری اہلیہ انعام فاطمہ، مسعود تیری اہلیہ انعام فاطمہ، تم جانتے ہو کون تھی انعام فاطمہ، بیٹی امام نحو کی انعام فاطمہ، میرے پیارے پیر و مرشد سیدی غوث الورا، میرے پیارے پیر و مرشد سیدی غوث الورا، اولیاء اللہ کے سردار پر لاکھوں سلام، اولیاء اللہ کے سردار پر لاکھوں سلام، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.